प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे इन साहब के बारे में। आप सब इन्हें बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। नाम है इनका शेर अफजल मरवत। प्यारे पाकिस्तानियों, मुझे ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब के बाद इस वक्त पाकिस्तान की जो सबसे ज़्यादा मकबूल तरीन शख्सियत है वो ये साहब हैं, शेर अफजल मरवत साहब। हर रोज़ इनके जो है वो कई इंटरव्यूज़ हो रहे होते हैं, मीडिया वाले जो है वो इनके पीछे घूम रहे होते हैं, हज़ारों लोग जो है वो इनके साथ सेल्फियाँ ले रहे होते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि खान साहब के बाद जो है ये इस वक्त पाकिस्तान के जो है वो मकबूल तरीन शख्स हैं, लीडर हैं। अब प्यारे पाकिस्तानियों, आपको मालूम है कि ये भी जो है वो इलेक्शन में थे। खान साहब ने जो है वो इनको भी वैसे तो आज़ाद उम्मीदवार थे और सपोर्ट इनको हासिल थी पीटीआई की। और लकी मरवत NA 41 से जो है इन्होंने इलेक्शन जीता और पहली बार जो है ये MNA बने और कौमी असम्बली में आए। अब प्यारे पाकिस्तानियों, आपको मालूम है कि अभी रिसेंटली जो है वो एक इजलास बुलाया गया था जिसमें जो है वो कौमी असम्बली के स्पीकर का जो है वो इंतखाब करना था। तो उसमें जितने भी MNA थे पूरे पाकिस्तान के, तो सभी वहाँ जो है वो आए हुए थे इस इंतखाब के लिए और शेर अफजल मरवत साहब भी जो है वहाँ पे पहुँचे हुए थे। तो कुछ इंटरेस्टिंग जो है वो क्लिप्स आपके साथ जो है वो शेयर करने हैं शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से, क्योंकि जिस तरह के काम इन्होंने किए हैं कौमी असम्बली में पहले दिन वहाँ पहुँचते ही, आज तक ऐसा लगता है कि कौमी असम्बली में ने जो है वो ऐसा किसी ने जो है वो नहीं किया। तो बहरहाल वो स्पीकर का इंतखाब तो हो गया और सरदार अयाज सादिक को जो है वो बना दिया गया स्पीकर कौमी असम्बली। तो जब इसको बना दिया गया स्पीकर कौमी असम्बली तो वहाँ शेर अफजल मरवत साहब भी थे। तो जब ये बन गया सरदार अयाज सादिक स्पीकर, तो ये सब का शुक्रिया अदा कर रहा था। तो पीछे से एक आवाज़ शेर अफजल मरवत साहब की भी आई। तो मैं ये चाहता हूँ ये छोटा सा वीडियो क्लिप आई आप देख लें, इसमें क्या हो रहा है ये देखें, गौर करें, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। टी साहब और बाकी कारकुनान जिन्होंने मुझे मेहनत करके इस मनसब पे पहुंचाया, मैं मोहतरम तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, वीडियो क्लिप आपने देखा। वो जो सरदार अयाज सादिक साहब हैं वो शुक्रिया अदा कर रहे थे अपने वर्कर्स का, नवाज शरीफ का, दूसरे पार्टी के लोगों का कि जी आप लोगों की जो है वो मेहनत की वजह से जो है वो मैं इस मनसब पे आया हूँ, आप लोगों का शुक्रिया। तो सामने से आवाज़ आई शेर अफजल मरवत साहब की, उन्होंने कहा कि भाई भूटों का भी जो है वो शुक्रिया अदा कर दो, भूटों की वजह से ही जो है वो तुम इस मनसब पे जो है वो आके बैठे हो। और पूरी असम्बली में जो है वो कह के शुरू हो गए, लोगों ने जो है वो हंसना शुरू कर दिया। ये जो है इन लोगों की जो है वो औकात है। उसके बाद एक और चीज़ जो है वो मीडिया पे रिपोर्ट होती रही है ऐसी शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से। तो ये भी आप सुन लें मीडिया पे क्या रिपोर्ट हो रहा था, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। शेर अफजल मरवत कौमी असम्बली के इजलास में सरेआम सिगरेट के कश लगाते रहे। साथ ही MNA ने कहा कि ये कौमी असम्बली है, इधर सिगरेट पीना सख्ती से मना है। शेर अफजल ने जवाब दिया, जिसको मेरे सिगरेट से मसला है वो कल से असम्बली में ना आए, जिस पर उन्होंने कहा कि स्पीकर को सबसे ज्यादा इस सिगरेट पर मसला होगा। शेर अफजल बोले, स्पीकर को बोलो वो भी ना आए, हम खुद ही चला लेंगे। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सुना ये चीज़ जो है वो मीडिया पे चल रही थी। आपको पता है, आपने क्लिप्स देखे होंगे मरवत साहब के, वो स्मोकिंग करते हैं तो वो नज़र आ रहा होता है जगह जगह पे जो है वो सिगरेट पी रहे होते हैं। वो कौमी असम्बली में भी उन्होंने जो है वो स्मोकिंग शुरू कर दी। तो ऐसे में उनको बताया गया कि जी ये यहाँ पे जो है वो अलाउ नहीं है, तो बड़ा मसला होगा और सबसे ज़्यादा मसला जो है वो स्पीकर साहब को होगा। तो अब मरवत साहब बड़े हाजिर दिमाग आदमी, उन्होंने कहा जी जिसको मसला है वो असम्बली में ही ना आए। और बात रही स्पीकर की, तो वो भी असम्बली में मत आए, हम उसके बगैर ही असम्बली चला लेंगे, हमें जो है वो उसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो ये पहला दिन था और शेर अफजल मरवत साहब ने जो है वो आवाम को इतना इंटरटेन कर दिया कौमी असम्बली में बैठ के पहले दिन ही। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि जब तक ये असम्बली रहेगी कितने एक जो है वो शुगल मेला इस असम्बली में चलेगा और कोई इस असम्बली को ऐसा लगता है कि सीरियस नहीं लेगा। तो एक ये चीज़ आपके साथ शेयर करनी थी शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से। आपकी क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में जो है वो ज़रूर बताएं। उसके बाद प्यारे पाकिस्तानियों, बात करेंगे इस औरत के बारे में जो इस वक्त पंजाब की वज़ीर आला है। इनको आजकल कहा जाता है मैडम चीफ मिनिस्टर, क्योंकि ये वज़ीर आला हैं।
تو جس دن خیر یہ بنی اس دن ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ بھی چل رہا تھا. اب کہنے کو تو میڈم چیف منسٹر، لیکن ٹرینڈ چل رہا تھا میڈم تھیف منسٹر کا اس عورت کو لے کے. اور پہلے دن ہی جی دورے شورے انہوں نے جو ہے وہ شروع کر دیے تھے تھانوں کے خاص طور پہ، اور کافی زیادہ کلپس بھی آئے، لوگوں نے تنقید بھی کی اور کچھ لوگوں نے تعریف بھی کی. اب آپ کو پتا کہ رمضان آنے والا ہے، تو ایسے میں جو ہے ایک نیا کلپ نکل کے سامنے آیا ہے. ایک کلپ آپ دیکھ لیں جی. آٹا ایک بار پھر دینے کی انہوں نے جو ہے وہ پروگرام بنایا اس پنجاب حکومت نے، مریم نواز نے. یہ چھوٹا سا کلپ ہے، یہ آپ دیکھیں پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. تو یہ پیارے پاکستانیوں کلپ آپ نے دیکھا، آٹے کو تولا جا رہا ہے، پیک کیا جا رہا ہے. اب جو آٹے کی بوریاں ہیں اس کے اوپر جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ اس سے ہمیں ایشو ہے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اب آٹے کی بوری پہ لکھا ہوا جی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے عوامی خدمت کا آغاز نئے جذبے کے ساتھ. بیسیکلی یہ تاثر دیا جائے گا، عوام کو بتایا جائے گا کہ یہ جو آٹا ہم آپ کو دے رہے ہیں یہ مریم نواز آپ کو دے رہی ہے. اب آپ نے اگر یہاں پہ لکھنا ہی ہے مریم صاحبہ، اب آپ چیف منسٹر ہیں، 11-12 کروڑ آبادی کی آپ کہہ لیں کہ اس کے اوپر بیٹھی ہوئی ہیں، ہیڈ ہیں آپ، تو آپ اس طرح کا کام نہ کریں. آپ لکھیں جی یہاں پہ حکومت پنجاب کی جانب سے. آپ اپنا نام کیوں لکھ رہی ہیں؟ کیا آپ اپنی جیب خرچی سے آٹا دے رہی ہیں عوام کو، یا آپ کے کہیں پہ کوئی جو ہے وہ قلعے ہیں، کوئی مربع ہیں، زمینیں ہیں آپ کی یہاں پاکستان میں یا باہر لندن میں، جہاں پہ آپ جو ہے وہ گندم اگاتی ہیں، وہاں سے دانہ آتا ہے اور یہاں پہ پیس کے آپ عوام میں بانٹتی ہیں؟ پھر تو آپ اپنا نام لکھیں. جب قومی خزانے سے ہی سارا کچھ جانا ہے اور ٹیکس کے پیسے سے جو ہے وہ آپ لوگوں نے آٹا لینا ہے اور پھر لے کے جو ہے وہ آپ لوگوں نے آگے عوام کو دینا ہے، تو اس پہ اپنا نام لکھنے کی آپ کو کیا ضرورت ہے جب آپ اپنے جیب سے جو ہے وہ پیسے نہیں دے رہی؟ تو یہ کوئی جو ہے وہ طریقہ نہیں ہے یہ جو ہے وہ کام کرنے کا. اس پہ جو ہے وہ لوگوں کو کافی زیادہ اچھا سٹیپ ہے. ابھی جس طرح جو ہے وہ مہنگائی ہے، عوام کے پاس نہیں ہے کھانے کے لیے، آٹا دیا جا رہا ہے اور دینا بھی چاہیے، عوام کی خدمت کرنی چاہیے، لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح سے جو ہے. یہ تو اب ایسے لگ رہا ہے کہ سیدھا سیدھا جو ہے وہ شوخیاں چل رہی ہیں یہاں پہ، اپنا جو ہے وہ نام بنانے کی جو ہے وہ. اور پھر بعد میں جو جناب آپ کا کلپ بھی سامنے آ گیا جس میں آپ فرما رہی ہیں کہ جی مجھے ویڈیوز چاہیے، ہر ایک چیز کی مجھے ویڈیوز چاہیے. تو یہ کیا فرما رہی تھی پیارے پاکستانی؟ یہ کلپ بھی آپ دیکھ لیں پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. کہ آپ کے ہر پروسیس کی جو ہے وہ ویڈیوز بنے. میں تو کہوں گی سی ایس صاحب کو کہ یہ روز ان کو آپ بھیجیں، اپنے ویریفیکیشن پروسیسز کی بھی بھیجیں، جہاں پیکیجنگ ہو رہی ہے اس کی بھی بھیجیں، کوالٹی چیک کی بھی بھیجیں، ڈور ناکنگ کی بھی بھیجیں، ٹرانسپورٹ ٹیمز کی بھی بھیجیں. ہر روز مجھے ویڈیوز جو ہیں وہ آنی چاہیے. یہ پیارے پاکستانیوں کلپ آپ نے دیکھ لیا، تو اب آپ دیکھ لیں. وہ اب کہتی ہے کہ جی مجھے ہر پروسیس کی جو ہے وہ ویڈیوز چاہیے، ہر پروسیس کی آپ ویڈیو بنائیں. آٹا پیک ہو رہا ہے تو اس کی ویڈیو بنائیں، آٹے کی جو ہے وہ کوالٹی کو چیک کیا جا رہا ہے تو اس کی ویڈیو بنائیں، آپ کسی کے گھر آٹا دینے جا رہے ہیں وہاں دروازہ بجا رہے ہیں تو اس کی بھی جو ہے وہ ویڈیو بنائیں، آٹے کو جو ہے وہ گاڑیوں پہ جو ہے وہ لادا جا رہا ہے تو اس کی بھی آپ ویڈیو بنائیں. اور وہ کہہ رہی ہے ہر روز مجھے جو ہے وہ آپ لوگوں نے ویڈیوز بھیجنی ہے، مجھے ویڈیوز آنی چاہیے. اور ان ویڈیوز کا کیا مقصد ہے؟ آپ سمجھدار ہیں پیارے پاکستانیوں، سب باشعور ہیں آپ. ظاہر ہے ویڈیوز بنائی جائیں گی، مریم کو دی جائیں گی، مریم وہ جو ہے وہ ایڈٹ کروا کے اپنی سوشل میڈیا ٹیم سے سوشل میڈیا پہ ڈالے گی، اپنے جو ہے وہ ڈیفرنٹ ٹویٹر فیس بک اکاؤنٹس پہ ڈالے گی اور بتائے گی بھائی یہ دیکھ لو میں اس طرح سے جو ہے وہ عوام کی جو ہے وہ خدمت کر رہی ہوں اور نمبر بنانے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے گی. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے. اب جو غریب بیچارہ سفید پوش آدمی ہے اگر وہ اپنی شکل نہیں دکھانا چاہ رہا تو آپ لوگ اس کی ویڈیوز بنا کے تو ڈالیں گے، جس کو نہیں بھی پتا اس کو بھی پتا چل جائے گا کہ جی فلاں بندے نے بھی جو ہے وہ آٹا لیا. بندہ کام ایسا کرے، آپ دائیں ہاتھ سے دے رہے ہیں تو بائیں کو پتہ نہ چلے. یہاں پہ تو عجیب قسم کا ہی کانسیپٹ بنا ہوا جی، باقاعدہ ویڈیوز اور ہر ایک پروسیس کی ویڈیوز بنائی جائیں، پھر دی جائیں، پھر سوشل میڈیا پہ وہ ڈالی جائیں. اور جو ہے وہ عوام کو یہ تو ذلیل کرنے والی بات ہے. جو بندہ سامنے آنا ہی نہیں چاہتا
اپنی جو ہے وہ بتانا ہی نہیں چاہتا کہ میرے ساتھ کیا معاملات چل رہے ہیں. بندہ جو ہے وہ اندھیرے میں جو ہے وہ مدد کرتا ہے، لیکن یہاں پہ تو یہ ویڈیوز والا آغاز ہو رہا ہے، یہ بات سمجھ میں ہی نہیں آ رہی. ایک تو اپنا نام لکھوا دی، اب ساتھ یہ ویڈیو والا بھی معاملہ شروع ہونا ہے جو آج سے پہلے پاکستان کی مجھے لگتا ہے تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، جو ابھی یہ ہونے والا ہے. ہر ایک چیز کے اوپر جو ہے وہ ویڈیوز بنائی جائیں گی. اللہ پاکستان کا جو ہے وہ حامی و ناصر ہو. بہرحال یہ چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی پیارے پاکستانیوں. آپ کی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ ضرور بتائیں. ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں اگر ابھی تک نہیں کیا تو. شکریہ.